بنی امیہ کے کرتوت پڑھیں سیکھیں. یہ بعض افراد جو کہہ دیتے ہیں قبلہ جو گزر چکے ان سے کیا درو, چھوڑو جو مر چکے مر چکے. نہیں آقا جان, غلط فہمی ہے. معصوم فرمانتے ہیں من لم يعرف سوء ما اوتیا الینا من ظلمنا وذهاب حقنا فهو شريك فيما ولينا به. جو نہ جانے ان چیزوں کے بارے میں, ان لوگوں کے بارے میں کہ جنہوں نے ہم پر ظلم و ستم ڈھائے, جنہوں نے ہمارا حق چھینا, جنہوں نے ہمارے ہمیں پریشان کیا, اگر ان لوگوں کے بارے میں کوئی نہ جانے تو وہ لوگ اسی کے ساتھ شریک ہیں کہ جنہوں نے ہم پہ ظلم و ستم ڈھائے. یہ آج جاننا, یہ جو کہا جاتا ہے قضیہ فدک حادثہ زہرا, یہ سارا ہم سب کا فریضہ ہے کہ اپنے بچوں کو سکھائیں, اپنے بچوں کو سمجھائیں, اپنے بچوں کو بتائیں. ماحول کچھ ایسا نہیں ہے کہ جو ہر چیزیں ممبر سے بیان کی جائیں, لیکن آپ کے فریضے ہیں کہ اپنے بچوں کو بتائیں, گھر میں بیٹھا کے بتائیں. مولا فرمانتے نحن معاشرہ بنی ہاشم علموا صغارنا وکبارنا. امام باقر فرمانتے ہم معاشرے بنی ہاشم, ہم سادات بنی ہاشم, علموا صغارنا وکبارنا, اپنے بچوں کو اپنے بوڑھوں کو سکھاتے ہیں. کیا سکھاتے ہیں؟ ان سے دشمنی کرنا, ان سے براءت کرنا, ان سے بیزاری کرنا ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں. ان کے کرتوت اس سے کہیں زیادہ ہیں جو بیان کیے جائیں.